वेलकम ऑडियंस, नवंबर 6 2014 आप सबका फिर खुशामदेद। आपको आज हम फिर अपने पैनल के साथ मौजूद हैं। मिसबा साहब, रियाज़त साहब दोनों मौजूद हैं और इस कुर्सी में मुझे बिठाया गया है। ये हफ़्ता ख़ासा दिलचस्प रहा। अमेरिका में इलेक्शंस का हफ़्ता है। यहाँ पे चुनाव हुआ, उसके क्या असरात हैं हमारे साउथ एशियंस पे और इंटरनेशनली, उसकी ज़रा अपने पैनल से सुनते हैं। एक तरफ तो साउथ एशियंस का इस दफ़ा हिंदुस्तानियों का, पाकिस्तानियों का बढ़ चढ़ के हिस्सा लेना हमने देखा, अपने रीजन में देखा। स्कूल बोर्ड के इलेक्शन से लेके कांग्रेस तक हमारे देसी भाई बहन खासे इन्वॉल्व थे। लेकिन दूसरी तरफ अब मेरे ख्याल से ये होगा, नई कांग्रेस में एक भी साउथ एशियन नहीं होगा। तो इसके क्या असरात हैं? क्या पूरे मुल्क में जो एक राइटवर्ड टिल्ट हुआ है, रिपब्लिकन ने टेक ओवर किया, उसके क्या असरात हैं, क्या उसके मुज़मरात हैं, वो देखेंगे। दूसरी तरफ और रीजनल उस पर जाएँ तो इंडिया में ये लग रहा है कि फॉरेन पॉलिसी में हॉकिशनेस एक फिर परवान चढ़ी है। जैसे कि पिछले एक दो हफ्ते से हम देख रहे हैं, कुछ रेड लाइन्स की बात हो रही है और कुछ टेंशन बढ़ रही है। और फिर अब अमेरिका ने, आखिर तो अमेरिका भी प्लेयर है साउथ एशिया में, और पेंटागन की एक रिपोर्ट आई है एफपैक पे कह लीजिए, और उसमें पाकिस्तान के बारे में खासी कुछ तल्ख बातें की गई हैं। उसको फॉलो अप करते हैं। और फिर ऑन द ग्राउंड पाकिस्तान में हम देख रहे हैं कि वाघा के बॉर्डर पे एक सान्या हुआ या वारदात हुई जिसको आप कह लें, और दूसरी तरफ हमारी माइनॉरिटीज़ पे एक खासा घिनौना एक्शन हुआ है, फिर वही हीले बहाने से। तो आइए अपने ऑडियंस से, पैनल से सॉरी, बात करते हैं। ऑडियंस भी हमारे साथ फेसबुक और ट्विटर के हवाले से हमें फीडबैक देती रहती है। तो रियाज साहब, मिसबा साहब, कहाँ से शुरू करें? मेरे ख्याल से जल्दी से अमेरिका से ही शुरू करते हैं। इलेक्शंस आप लोगों ने देखे। हमारे रीजन में एक इंडियन अमेरिकन जेंटलमैन रो खन्ना एक खासे प्रोग्रेसिव कांग्रेसमैन के खिलाफ खड़े हुए, हमारी पार्टी से खड़े हुए, हमारी मतलब उन्हीं की पार्टी के अंदर से। तो वो एक टेंशन है और वो हम देख रहे हैं। दूसरी तरफ सैक्रामेंटो में अमी बेरा साहब जो खुद इंडियन अमेरिकन हैं, उनके खिलाफ कुछ उन्होंने मेरे ख्याल से इलेक्शन के दौरान 84 की जो राइट्स थी दिल्ली में, उसमें उसके बारे में कोई ऐसी बात कही कि एक आध सिख पैक उनके खिलाफ खड़ा हो गया। और कहने की बात यह भी है कि दूसरी तरफ आप ये देखिए कि हमारे एरिया में, कैलिफोर्निया में खासतौर पर, रिपब्लिकन पार्टी माइनॉरिटीज से बहुत डिस्कनेक्ट है उनका। लेकिन अब सैन फ्रांसिस्को में जो चेयर है रिपब्लिकन पार्टी की, वो एक सिख खातून है, हरमीत धिलन, और उनका भी मुझे लग रहा है कि इसमें थोड़ा सा उन लोगों की शमूलियत भी है। आप क्या देखते हैं, ये 9/11 के बाद जो माइनॉरिटीज एकदम डेमोक्रेटिक टिल्ट की तरफ थी, क्या वो बदल सकता है? रिपब्लिकन पार्टी कैलिफोर्निया में वापस आ सकती है? नेशनली क्या सिलसिला है? और हमारे साउथ एशियंस का, मुसलमानों का, पाकिस्तानियों का, हिंदुस्तानियों का क्या रोल होगा अब आगे बढ़ते हुए अगले 2 साल में, खास तौर पे जैसे कि जब ये प्रेसिडेंशियल इलेक्शन चल रहा है? असल में ये तो पहले से इस्टेब्लिश्ड है काफ़ी अरसे से, एटलीस्ट सिंस द 60s, कि डेमोक्रेटिक पार्टी जो है वो एक तरह से बिग टेंट है और वो काफ़ी लोगों को मुख्तलिफ़ किस्म के मज़ाहिब, मुख्तलिफ़ रेसेस, मुख्तलिफ़ एथनिक ग्रुप्स, उनको अपने अंदर जगह देती है। रिपब्लिकन पार्टी ऑन द अदर हैंड, जब से निक्सन ने सदर्न स्ट्रेटजी बनाई थी, इट हैज़ बिकम मच ऑफ अ वाइट पीपल्स पार्टी, जिसमें ज़्यादातर साउथ में ऐसी स्टेट्स में जहाँ भी वाइट्स की मेजॉरिटी है, पर्टिकुलरली वो स्टेट्स जो एक ज़माने में कन्फेडरेसी का हिस्सा हुआ करती थी, वहाँ बहुत स्ट्रॉन्ग है रिपब्लिकन पार्टी, या फिर मिडवेस्ट में स्ट्रॉन्ग है। तो मिड टर्म इलेक्शंस में एक इशू ये होती है कि टर्नआउट का बड़ा प्रॉब्लम होता है। अब मसलन इस इलेक्शन में सिर्फ 37% टर्नआउट, विच इज़ द लोएस्ट इन रीसेंट ईयर्स। तो उसमें होता यह है कि जो रिपब्लिकन पार्टी की कंस्टिट्यूंसी है वो ज़्यादातर मोस्टली ओल्डर वाइट पीपल, वो जो हैं बड़े रिलायबल
वोटर्स होते हैं जो हमेशा टर्न आउट होते हैं वोट देने, कंजर्वेटिव होते हैं जनरली, स्पेशली मिड टर्म। हाँ, जबकि जो डेमोक्रेट्स की कंस्टिट्यूंसी है वो ज़्यादातर कलर्ड लोग हैं या फिर ऐसे लोग हैं जो लिबरल हैं, यंग लोग हैं जो कॉलेज वगैरह में पढ़ते हैं या नए नए कॉलेज ग्रेजुएट्स हैं, तो ये लोग बहुत ही बाकायदगी से वोट नहीं देते हैं। तो जब भी वोटर टर्नआउट लो होता है तो डेमोक्रेट्स के लिए ये डिसएडवांटेज हो जाता है। तो इस बार भी वही हुआ कि सिर्फ 37% टर्नआउट था, जिसमें जो बहुत ही हाईली कमिटेड मोटिवेटेड रिपब्लिकन वोटर्स हैं उन्होंने आके वोट दिया, और बहुत से डेमोक्रेट जो हैं वो काफ़ी इंडिफरेंट थे, उन्होंने आके वोट ही नहीं दिया। उसके नतीजे में रिपब्लिकन पार्टी ने तकरीबन स्वीप कर लिया इस इलेक्शन। ये तो टॉप लेवल बात हुई ना। देशियों में खास तौर पे मेरे ख्याल से 9/11 तक जो हमारे सोशल कंजर्वेटिव्स थे, खासतौर पर मुसलमानों में, पाकिस्तानियों में, उसमें कम से कम एक हिस्सा था जो रिपब्लिकन वोट करता। ओ बहुत बड़ा। मैं खुद जानता हूँ, मेरी कई बार बहस हुई है लोगों से इस सिलसिले में कि जो सिर्फ इसलिए सपोर्ट करते थे रिपब्लिकन पार्टी को कि वो समझते थे कि भाई ये सोशली हमारे व्यूज से मिलते हैं, मसलन अबॉर्शन के खिलाफ हैं ये, या जनाब स्कूल प्रेयर। तो मेरा हमेशा आर्ग्यूमेंट इनसे ये रहा है कि भाई देखिए, अगर आप उनको, ये वही मसला हो जाएगा जो पाकिस्तान में है कि अगर आप मजहबी लोगों को प्रेफरेंस देंगे तो वो अपना मजहब आप पर इम्पोज करेंगे। अब सवाल ये, जब आप स्कूल प्रेयर को सपोर्ट करेंगे तो कौन सी प्रेयर होगी? जाहिर है आपकी प्रेयर तो नहीं होगी। तो ये सोचने की बात है। दूसरी बात ये है कि ट्रेडिशनली डेमोक्रेटिक पार्टी जो है वो इन चीज़ों की बुनियाद पे इलेक्शन नहीं लड़ती आई है। ठीक, वो हमेशा लिबरल वैल्यूज़ के ऊपर उन्होंने इलेक्शन लड़ा है। ख़ास तौर पे जब से FDR के ज़माने से न्यू डील जब से आई है, और दूसरे पुअर है, सोशल इन्वेस्टमेंट्स करना चाहती है, सोशल सेक्टर को प्रेफरेंस देती है बजाय इसके कि डिफेंस। और रीसेंट ईयर्स में तो ये साबित हो गया मुसलमानों के लिए भी कि जो बुश की प्रेसिडेंसी थी, इट वाज एक्चुअली वेरी नेगेटिव फॉर नॉट ओनली मुस्लिम्स बट माइनॉरिटीज इन जनरल। क्योंकि अब होता ये ना, अब जब ये जीनोफोबिया होता है तो उसके नतीजे में वो ये नहीं देखते कि भाई ये मुसलमान है या नहीं है। अभी एक रिपोर्ट में पढ़ रहा था, इंडिया वेस्ट में आई थी, किसी ने लिखी थी कि कोई साउथ एशियन कमीशन है कोई, कि साउथ एशियंस जो हैं उनके खिलाफ हेट क्राइम में कई गुना इजाफा हुआ है गुज़श्ता चंद सालों। यानी वो ये फर्क नहीं करते। अब मसलन एक इंडियन हु टर्न आउट टू बी हिंदू, उसको बेचारे को पुश कर दिया एक ट्रेन के सामने, सिखों के खिलाफ फांसी, सिखों को जनाब ये समझ के कि ये मुसलमान है उनको जनाब मारना शुरू कर दिया। तो ये जो मसाइल हैं ऐसे जीनोफोबिया के, ये सिर्फ हम तक, मुसलमानों तक महदूद नहीं है, बल्कि तमाम माइनॉरिटीज उससे अफेक्ट होती हैं, जो कि रिपब्लिकन पार्टी ने जिनको प्रमोट किया है, पुश किया है। तो मिसबा साहब, आप जरा कुछ थोड़ा सा पॉइंट ऑफ व्यू इस पे दीजिए कि अब लेट्स गेट टू कि अब क्या होगा। मतलब अब जो इस इलेक्शन के बाद आप क्या देखते हैं बिटवीन नाउ एंड 2016 फॉर एग्जांपल, कि अब रोल क्या होगा? लोग मतलब थोड़ा सा तो बैकफुट पे है, लेकिन लोग इंगेज हैं। क्या आपको दिख रहा है कि किस तरह से हमारे स्पेसिफिक एरिया में भी और नेशनली भी क्या रोल है? हाँ, नहीं, जैसा आपने शुरू में डिस्कस किया अमीद बहरा का और रो खन्ना का, मतलब मेरे तो ख्याल से रो खन्ना हार ही गए हैं, अभी कुछ उनके बाकी हैं, रिजल्ट आने लगे। हाँ, तो मतलब ये तो एक क्लियर चीज़ हो रही है। अच्छा, मैं ये देख रहा हूँ कि अब जो है आने वाले दिनों में एक दफ़ा फिर से जो कोट एंड कोट न्यू कॉन्सर्वेटिव्स होंगे ना, इनका बड़ा रोल होगा इसमें, मतलब गवर्नमेंट में। देखना ये है कि ओबामा, मतलब अब ये 2 साल जो इनके, मुझे तो लग रहा है कि ही वुड बी अ लेम डक प्रेसिडेंट नाउ। अब तो उनका अभी भी हैं काफ़ी हद तक वो लेम डक, लेकिन अब और ये चीज़ अफेक्ट होगी क्योंकि आप देखिए इनकी जो मेजॉरिटी है, अब ये 20s के बाद पहली दफ़ा इतनी बड़ी मेजॉरिटी आई है इनकी। 1928 आपने बताया, हाँ 28। अच्छा, मैंने कहीं पढ़ा था कि वर्ल्ड वॉर 2 के बाद से है ये। हाँ, तो दोनों मिला के होगा। हाँ, तो हो सकता है, मतलब कांग्रेस में 28 और वो लंबी है। हाँ, चलें, मतलब तो अब इसका जो है इम्पैक्ट होगा, मतलब आम हम लोगों जैसे लोगों के ऊपर। और यही है कि ये जो आप लोग पहले बात कर रहे थे कि जैसे रियाज साहब ने फरमाया कि एक बहुत बड़ी मेजॉरिटी रिपब्लिकन्स को सपोर्ट करती थी, एंड दैट वाज ट्रू, वो करती थी।
اور میں نے دیکھا ہے کہ بش کو بہت ہی بڑی تعداد میں لوگوں نے ووٹ بھی دیا تھا، مطلب پاکستانی اور مسلمانوں نے اسپیشلی انڈورسمنٹ تھا کمیونٹی. ہاں اچھا، ان کی ایک جو سب سے بڑی وجہ یہ تھی کہ جو الگور کے جو وائس پریسیڈنٹ تھے ہی واز جوش، تو ہمارے یہاں اس کا جوش. دیکھیں وہی بات ہے کہ لوگ اس کو جوش کہہ کے ڈسمس کرتے ہیں، اس خاص انڈیویجول کو بھی تو دیکھیں نا کہ بعد میں ڈیموکریٹک He's actually a neoconservative. not only is he He supported the Iraq That is war. correct. Not only that. خاصا جس کو آپ کہہ رہے ہیں کہ رائٹ ڈینی آدمی تھا، نیو کنزرویٹو جیسے ریاض صاحب نے کہا، تو اس کی وجہ سے اٹ وازنٹ جسٹ دیٹ ہی واز جوش، مطلب وہ خاص نہیں، لیکن اس وقت جو تھا نا، یہ تو آپ کو بعد میں پتا چلا نا اس کے بارے میں، اس وقت بھی پالیسیز نہیں، لیکن بہرحال جو زیادہ جو اس کا جو امپیکٹ تھا، جو کہ میری پرسنلی لوگوں سے بات ہوتی تھی، وہ بس یہی ہوتی تھی، ایک فیئر ہوتا تھا کہ یار کہ دس از دا انٹرنس آف دا جوئش نیکسٹ تھنگ کہ جوئش پریسیڈنٹ آئے گا پھر کیا ہوگا. اور جب 9/11 ہوا تھا، بلکہ میرے خیال میں ساؤتھ میں وجہ بڑی ہارنے کی الگور کی یہ بھی تھی کہ اس کا وائس پریزیڈنٹ جو تھا وہ جوئش کینڈیڈیٹ. نہیں، دیٹس ٹرو ٹو، یا دیٹس واٹ آئی واز یہاں اباؤٹ بھی ٹو یہ سے کہ مسئلہ ان کا ہے. ایک امپیکٹ یہ بھی ہوا. اچھا، تو یہ ہوا تھا کہ جب 9/11 ہوا تھا تو اس وقت ایک جنرل امپریشن تھا پاکستانی اور پاکستانی کمیونٹی، مسلم کمیونٹی میں، اور مجھ سے ایک سے زیادہ لوگوں نے کہا کہ تھینکس گاڈ کہ بش پریسیڈنٹ ہیں، ورنہ اس وقت انڈیا اور اسرائیل جو تھے وہ ڈیسائیڈ کر رہے ہوتے کہ اس کو کیسے رسپانس کیا جائے، اس فارن پالیسی ڈیزاسٹر کو. تو آنے والے دنوں میں گوئنگ بیک ٹو یور کوشچن، میں تو دیکھ رہا ہوں کہ زیادہ تر نیو کنزرویٹیوز ہیں، زیادہ تر جوئش امریکنز یا مطلب ان کی انٹلیکچوئل کلاس ہے، اور پھر جو رائٹ کرسچن رائٹ اس میں بہت زیادہ ہے. کرسچن رائٹ اور جوئش رائٹ تو آج کل ان کا تو الحاق ہوا ہے نا. لیکن ایک جوئش لیفٹ بھی اب تھوڑی سی جس کو آپ کہہ لیں کہ رائز کر رہی ہے. ہاں، لیکن ابھی اس کی وائس اتنی اسٹرانگ نہیں ہے. لیکن یہ ہے کہ اب دیکھتے ہیں کہ اچھا یہ دیکھنا یہ ہے کہ ان کے کینڈیڈیٹ کون ہوتے ہیں. میرا خیال سے اس دفعہ یہ چاہیں گے، ڈیموکریٹس چاہیں گے کہ کسی خاتون کو لائیں میں، موسٹ پروبیبلی ہلری کلنٹن کو، کیونکہ دیٹ مے بی دا اونلی ریزن جہاں پر وہ جو ہیں عورتوں کے ووٹ لے سکیں. اور لیکن وی ہیو یٹ ٹو سی دیٹ. چلو دیکھیے آگے بڑھتے ہیں، اس پہ ہم واپس آتے رہیں گے. یہ ایک ایسا ایشو ہے کہ اب ہمیں میرے خیال سے تو اب سیدھے پاکستان. لیکن ایک چیز میں آپ کو بتا دوں کہ امریکہ کا جو سسٹم ایسا ہے کہ پریزیڈنٹ چاہے لیم ڈک ہو پھر بھی بہت پاورفل ہوتا ہے. اب مثلاً ایک جو ایشو جو اٹھا رہے ہیں کہ یہ کوشش کریں گے کہ ہیلتھ کیئر کو ریپیٹ کرنے کی، وہ نہیں کر پائیں گے. اس لیے کہ اگر انہوں نے یہ کرنے کی کوشش کی تو اوباما ہیز آلریڈی وارنڈ کہ وہ اس کو ویٹو کر دیں گے. And if Obama vetoes it, they need 2/3 majority, which they don't have. دوسرے سینٹ میں ان کے 60 نہیں ہیں، 55 یا 56 ہے. نہیں، باقی دو جو ہیں اس میں وہ انڈیپینڈنٹ سے جو کہ ڈیموکریٹ کے ساتھ کاکس کرتے ہیں، وہاں کاکس کریں گے. اور اس میں بلکہ ایک جو ایشو ہم لوگ نہیں ذکر کرتے ہیں اور ہمیں اب دیکھنا چاہیے وہ امیگریشن کا ہے. مزے کی بات یہ ہے اس میں بھی اوباما جو ہے وہ یونیلیٹرلی کچھ وہ کہہ رہا ہے یونیلیٹرل، ہی از آلریڈی said that he is going to do it. جو میں ایک نظر رکھنا چاہوں گا اور گوئنگ فارورڈ ہم بات اور وہ الیکشن ایشو بھی ہے. اگلا الیکشن جو ہے پریزیڈینشیل الیکشن، اس میں امیگریشن will figure prominently, and what Democrats do, what President Obama does will make a difference in the next election. And what he doesn't do, اگر جیسے اس دفعہ exactly. لیکن اس میں میں یہ کہہ کے آگے بڑھوں گا کہ ہماری اپنی کمیونٹی جو ہے ساؤتھ ایشین پرٹیکولرلی یا سلیکن ویلی میں، ہمارا ایشو ایکچولی لیگل امیگریشن نہیں، لیگل امیگریشن ہے، جو کہ ہم آپ سب جانتے ہیں اتنا ہی برے حال میں ہے جتنا اللیگلز کی یا ڈاکیومنٹڈ لوگوں کی ایک مسئلہ ہے. اور اس پہ مطلب جیسے روک کھنہ کو اور لوگوں کو ہم نے کینڈیڈیٹ فورمز میں کہا ہے کہ یار تم لوگ اللیگل کی بات کرتے رہتے ہو، ہمارے مسائل حل کرو. تو وہ ایک ایشو ہے، اس پہ دیکھیں گے کہ ہم اور ہم ایز اے کمیونٹی ایز انڈیویجولس کتنا انگیج ہو سکتے ہیں. ویسے ایک اینیڈین آلسو فائٹ ان فرام دا فریمونٹ، کسی لوکل گورنمنٹ اقبال، یا ہی واز مائی کلاس میٹ ایکچولی. اچھا، یہ آپ نے پہلے نہیں بتایا، میں تو فریمونٹ کا ووٹر ہوں. خیر اس پہ بعد میں بات کریں گے. دوسری چیز یہ ہے کہ پاکستان چلتے ہیں، وہاں اس ہفتے پھر دو بہت گنونے انسیڈنٹس ہوئے. ایک واگا بارڈر پہ، جو کہ بارڈر پہ اس طرف اٹیک ہوا جو کہ بڑی عجیب سی بات تھی، اور دوسری طرف ایک مائنورٹی کپل کے اوپر پھر وہی کہ ان کے اوپر کوئی ایکوزیشن لگا کے ان کو لپیٹ دیا گیا. اچھا، مجھے جو چیز انٹرسٹنگ لگی خاص طور پہ وہ کرسچن انسیڈنٹ میں، وہ یہ تھی کہ نواز شریف
इमरान खान, इन लोगों ने सब ने उस इंसिडेंट को कंडेम किया है। और मेरे ख्याल से आज सुबह मैं देख रहा था कि एक किसी जज ने या किसी ने कहा है कि उस इंसिडेंट में उनके खिलाफ जो एक्यूजेशन था वो तक नहीं था और वो फॉल्स था, वाइल ऑन दी अदर हैंड उनके खिलाफ एक्शन नहीं लेना चाहिए था। और वो मतलब जज ने ये पॉइंट आउट किया है कि ये इंसिडेंट गलत हुआ है। तो अब एज ए प्राइम मिनिस्टर नवाज शरीफ क्या करते हैं, आप लोगों का क्या ख्याल है, क्या होगा कि अगर जब लीडरशिप भी ये कह रही है, और दिस इज राइट ऑफ सेंटर लीडरशिप, ये कह रही है कि इंसिडेंट गलत हुआ और हमारी माइनॉरिटी के साथ नहीं होना चाहिए ऐसा, तो अब आप लोग क्या देख रहे हैं, वुड दिस हेल्प सॉल्व सम ऑफ दीज प्रॉब्लम्स? कोई केस या कोई प्रेसिडेंट बन सकता है यहाँ पे? देखिए, मैं कुछ बहुत ज़्यादा एक्सपेक्ट नहीं करूँगा नवाज शरीफ से अभी भी उनकी, बल्कि किसी भी लीडरशिप अब से। अगर इमरान खान भी स्टेटमेंट होते, गुड इनफ, मतलब इन्होंने जो क्लियर स्टेटमेंट भाई अब देखिए यार, स्टेटमेंट पर तो मैं अब कोई आई एम नॉट गोइंग टू सपोर्ट के फलां ने स्टेटमेंट दे दिया, मगर यार आप देख लीजिए जोसेफ कॉलोनी के इंसिडेंट में क्या हुआ, लोग पकड़े गए, फिर सबको छोड़ दिया गया, और अब वो बिजली गिरी थी आसमान से, इतनी आग लगी, इतने लोग बेचारे 600 के करीब घर जला दिए गए। तो मतलब यार अब ये तो पता नहीं, आई डोंट नो कि क्या, इफ़ आई एम राइट और रॉन्ग, कि अब इन लोगों के स्टेटमेंट्स जो हैं वो तो बस अब बहुत खोखले लगते हैं। ओनली टाइम विल टेल कि वो क्या करेंगे। लेकिन जहाँ तक आपका सवाल ये है कि क्या, कि मैं क्या एक्सपेक्ट करता हूँ, श्योर मैं कोई एक्सपेक्ट नहीं करता इन लोगों से कि अब ये देखिए, और ये सिर्फ नवाज शरीफ नहीं है, ये तो मैं कहता हूँ इमरान खान भी होते हैं, मतलब ये लोग खुद इन्वॉल्व होते हैं इनडायरेक्टली, कि इनके MPAs और ये लोग, इन लोगों के ताल्लुकात होते हैं। आप देख लीजिए टीवी पर आके जिस तरह से बातें की जाती हैं कि हाँ भाई बड़ी बुरी बात हुई, बट यू नो फिर उसके बाद बट के पीछे ऑलवेज सारी चीजें। तो रियाज साहब, इस पे आप जरा इस टॉपिक पे भी जरा थोड़ा सा आपकी क्या मुशाहिदा है कुछ, आप, क्योंकि आप कभी बहुत डिटेल में जाके देखते हैं कि क्या चीज़ें हो रही। और दूसरी तरफ फिर हमें वाघा वाले इंसिडेंट पे लेके आइए, मतलब उस दिन बल्कि मैंने खुद नोट किया कि इस इंसिडेंट होने के ऑलमोस्ट इमीडिएटली मोदी साहब के अपने ट्विटर अकाउंट से उसकी कंडेमनेशन आई, फॉलो अप आया, ये खुशाइन लगा, या आपका इस बारे में क्या ख्याल है, हाउ वाज दैट प्लेड आउट? एक चीज़ जो गौर करने की है वो ये है कि जो रिसेंटली जो मेजर टेररिस्ट इंसिडेंट्स हो रहे हैं वो सब पंजाब में हो रहे हैं, और उसमें डर ये है कि जो पंजाबी तालिबान हैं, जो इनके सिंपथाइजर्स हैं, जो ये सेक्टेरियन ग्रुप्स हैं, ये भी शायद इसमें शामिल हो गए हैं, और ये अब एक तरह से पंजाब को डिस्टेबलाइज करने की कोशिश कर रहे हैं, उनके अपने होम ग्राउंड टेररिस्ट। हाँ, और मसला इसका ये है, सबसे बड़ा मसला ये है कि इन द पास्ट द PMLN गवर्नमेंट नवाज शरीफ साहब की, इट हैज़ बिन complicit in violence with these people, in the sense कि impunity जो है ना बड़ी ज़बरदस्त है। जैसा कि इन्होंने कहा गोजरा के बाद कुछ नहीं हुआ, पूरा जनाब बेचारे घर जला दिए, इतने सारे लोग मार दिए, जोसेफ कॉलोनी के बाद कुछ नहीं हुआ। अच्छा, और ये बात स्टैब्लिश्ड है कि इनके पॉलिटिशियंस, इनके MPAs, इनके PMLN के लीडर्स उनमें इन्वॉल्व थे, उन सब को छोड़ दिया गया। ये भी हम जानते हैं कि राना सलामुल्लाह साहब जो थे, ये इनके जो पहले लॉ मिनिस्टर थे, वो बाकायदा कैंपेन करते थे लश्कर झंगवी के साथ, जो अहले सुन्नत वल जमात जिनको कहते हैं, लुधियानवी साहब के साथ ट्रकों पे खड़े होकर तकरीरें करते थे। तो ये चीज़ें जो ना बड़ी बड़ी परेशान कुन हैं कि ये क्या करेंगे ये, यानी मुल्क इस कदर बदनाम हो रहा है, इसके नतीजे में इतनी बर्बरियत हो रही है कि जनाब पूरा मॉब जो है ये बिल्कुल यहाँ का, इट रिमाइंड्स मी ऑफ द लिंचिंग्स इन द यूनाइटेड स्टेट्स, जबकि ये जो सदर्न रेसिस्ट जो थे, कू क्लक्स क्लैन वाले, वो पकड़ के किसी भी काले को लटका देते थे, मार देते थे, किसी को एक्यूजेशन हो जाती थी उठा के लटका, और ये हो रहा है। अच्छा, और वहां पर भी कोर्ट्स और ज्यूरीज और स्टेट गवर्नमेंट उनको छोड़ देती थी, कुछ नहीं, दे डोंट। तो ये पंजाब में यही सब, मुझे डर ये है कि कहीं वही सिनेरियो रिक्रिएट नहीं हो जाए यहाँ पर। अच्छा, इसमें बिफोर वी मूव ऑन क्विकली, इसमें कराची पे क्या असर है? कराची में अभी खैर वो आशूरे की वजह से भी, आशूरा नहीं, लेकिन लेट मी टॉक अबाउट वाघा जो है। राइट, वाघा जो है वो बहुत डेंजरस हुआ जो इंसिडेंट हुआ। उसकी वजह ये है कि कोशिश, लगता ये है, इस बात का इम्कान है कि इन्होंने जो भी सुसाइड बॉम्बर था उसको भेजा था, वहां पर एग्जैक्टली 0 पॉइंट पे जाके अपना बॉम्ब एक्सप्लोड करे ताकि दोनों तरफ लोग हर्ट मरे।
تو اس سے وہ ایک انٹرنیشنل انسیڈنٹ ہو سکتا ہے کہ جو دونوں کے ملٹری کے لوگ بھی مرتے ہیں اس میں، اور جناب آڈینس بھی دونوں طرف بہت قریب ہوتے ہیں. اگر وہ بڑا سا بام جا کے وہاں ایکسپلوڈ کرے تو اٹ کوڈ ہیو بیکم اے ویری سیریس انٹرنیشنل انسیڈنٹ. آلریڈی اتنا ٹینشن ہے انڈیا پاکستان کے درمیان اس وقت، تو دس کوڈ ہیو اسپارکڈ اے وار. بٹ the way it happened, مودی صاحب کا ریئیکشن اس پہ کوئی کامنٹ؟ نہیں، وہ تو پروفارما کانڈمنیشن تو ہر ایک کرتا ہے. آئی ڈونٹ لائک دیز کانڈمنیشن. جیسے بتا رہے ہیں نا کہ جناب یہ جنہوں نے شریف نے کنڈیم کیا، اس نے کر دیا، اس نے کر دیا، عمران. آئی تھنک دیز آر پروفارما. جب تک کوئی باقاعدہ اس کو اسٹاپ کرنے کے لیے ایکشن نہ ہو. دو پرابلمس ہیں پاکستان کے. ایک تو امپیونٹی ہے کہ لوگ جو ہیں وہ کرتے ہیں یہ سب اور پھر کچھ نہیں ہوتا، ٹھیک ہے، صاف اس سے بچ کے نکل جاتے ہیں. تو اس کی وجہ سے انکریجمنٹ ہوتا ہے. جو اور لوگ کہتے ہیں یار کچھ نہیں ہوتا، چلو ٹھیک ہے ہم بھی 2-4 لوگوں کو مار دے جاتے ہیں. ٹھیک ہے، یہ ایک مسئلہ ہے. دوسرا بڑا مسئلہ یہ کہ پروموٹ نہیں کیا جا رہا ٹالرنس کو باقاعدہ ایز اے کیمپین. اس بات کی ضرورت ہے کہ وہاں کی جو سول سوسائٹی ہے، انٹیلیجنس یا گورنمنٹ، سب مل کے اور ریلیجیس اسکالر سب مل کے کیمپین چلائیں کہ بھئی یہ سب غلط ہو رہا ہے، یہ بہت ہو گیا، اس کو ختم کرو. اس سے تم ذلیل ہو رہا، بدنام ہو رہا، بلکہ اسلام بدنام ہو رہا ہے، مسلمان بدنام ہو رہے ہیں، پاکستان بدنام ہو رہا ہے. اس سے ان کو سمجھانے کی ضرورت ہے. تو دونوں کام کرنے کی ضرورت ہے. جو لوگ اس کے رسپانسبل ہیں، گلٹی ہیں، ان کو پنش کیا جائے، اور عام لوگوں کو یہ سمجھایا جائے کہ اس طرح کی چیزیں جو ہیں وہ آپ کے لیے اچھی نہیں ہیں. اس میں ایکچولی میں اسی لیے اسٹیٹمنٹ والی جو بات تھی، میں اسی لیے تھوڑا سا خوش تھا کہ پی ایم ایل این اور پی ٹی آئی کے لیڈرز کی خاص طور پہ But they have to go much rhetoric نہیں, they have to go beyond that. پش بیک تو وہیں سے ہوگا نا کہ اگر جب وہ کلیئر پوزیشن لے تو کم از کم آن دا ارے ریکارڈ. بھائی جوزف کالونی کے بعد بھی کنڈیم کر دیا تھا، گوجرا کے بعد بھی کنڈیم کر دیا تھا. جب تک کوئی ایکشن نہ ہو، جب تک یہ کھوکھلے الفاظ یہ ہے کہ اس کا ایکشن کیا ہوتا ہے. اگر ان لوگوں کو سزا نہیں ہوئی تو آئی گارنٹی یو اس کا کوئی فائدہ نہیں. اور پھر اور مزید انسیڈنٹس ہوگا. We will follow، دیکھتے رہتے ہیں، نظر رکھیں آپ لوگ سب. تو اب ذرا ریجنل انٹرنیشنل لیول پہ آتے ہیں. انڈیا کی ریڈ لائنز، پینٹاگن کی رپورٹ، ان سب کی ذرا کچھ ڈیٹیل جو ہے. پہلے تو ریاض صاحب آپ ذرا تھوڑا سا ہمیں پینٹاگن کی رپورٹ کے بارے میں ایجوکیٹ کریں کہ آپ ان چیزوں کو ڈیٹیل میں دیکھتے ہیں. کیا رپورٹ ہے، اس کا کیا سگنیفیکنس ہے، کیا اس کے کانٹینٹس ہیں، what exactly is the Pentagon saying at this point? افغانستان میں جو بہت سے انسیڈنٹس ہوئے ہیں حال ہی میں، خاص طور پہ جو انڈین کانسولیٹ پہ حملہ ہوا عراق میں، تو پینٹاگون کا یہ کہنا ہے کہ یہ پاکستان پراکسی وار لڑ رہا ہے انڈیا کے خلاف، اور ان لوگوں کو اس نے سینکچوری دی ہوئی ہے، بھیج رہا ہے مارنے کے لیے دوسرے لوگ انڈیا کو، خاص طور پہ اٹیک کرنے کے لیے. تو دوسری بات یہ ہے کہ اس کا جو ٹائمنگ ہے یہ بہت ہی کوشچنبل ہے کہ ایک طرف تو یہاں پاکستان میں ضرب عزم ہو رہا ہے جس کے نتیجے میں حقانی گروپ کو، بلکہ آج ہی ایک یو ایس جو کمانڈر ہے وہاں پر، اس کا نام مجھے یاد نہیں آ رہا، اس نے کہا ہے کہ پاکستان نے جو ضرب عزم کیا اس کے نتیجے میں حقانی گروپ جو ہے بہت ویک ہوا ہے. تو کانفلکٹ بھی ہے. ایک طرف پینٹاگون یہ کہہ رہا ہے، یہاں جو کمانڈنگ آفیسر ہے ان کا وہاں جنرل، وہ کچھ اور کہہ رہا ہے. تو دوسری بات یہ کہ کیا یہ انڈیا کو خوش کرنے کے لیے کر رہے ہیں سر؟ یعنی یہ بہت بڑی حماقت ہے یہ، خاص طور پہ اس وقت جب اتنا ٹینشن ہے دونوں ملکوں میں، اور انڈیا جو ہے وہ اکیوز کر رہا ہے پاکستان کو پراکسی وار، اور یہ انڈیا کو ری انفورس کر رہے ہیں اس کی پوزیشن کو. اور اب ادھر پاکستان انگیج ہے ان سے لڑنے میں، ان لوگوں سے جن کو یہ کہہ رہے ہیں کہ جو سیف ہیون دی ہوئی ہے. تو یہ جو ہے بہت ہی غلط کام کر رہے ہیں. اس پر پاکستان نے باقاعدہ پاکستانی طالبان، افغان طالبان پروٹیسٹ بھی کیا ہے. نہیں تو اب حقانی وہاں تو نہیں ہے، حقانی کو تو نکال دیا گیا وہاں سے. تو اب یہ کہنا کہ حقانیوں کو وہاں سے بھیجنا سیف ہیون تو ختم ہو گئی. It's not there anymore. They have been thrown out of it. اب یہ لوگ افغانستان، بلکہ الٹی بات کر سکتے ہیں، آپ کہہ سکتے ہیں کہ افغانستان میں پاکستان کے خلاف سیف ہیون دی گئی ہے ملا فضل اللہ جیسے لوگوں کو، جو کہ تحریک طالبان پاکستان کا لیڈر ہے. Definitely part of the bigger تو picture. I think the reverse of what they're saying is true کہ وہاں سے وہ آپریٹ کر رہے ہیں جہاں کے پاکستان میں آ کے حملے کرتے ہیں. چلو تو بسما صاحب آپ پھر اچھا میں نے پھر ایک انڈین ریڈ لائن پہ بھی آئیے. اچھا میں ذرا ایک دو باتیں کہنا چاہوں گا اس رپورٹ کے حوالے سے. میں نے پڑھی ہے وہ رپورٹ. اچھا وہ 100 پیجز کی رپورٹ ہے پوری، تو آپ آبویسلی نہیں پڑھی، مطلب اس کے امپورٹنٹ پارٹ. ہاں
اچھا کچھ چیزیں میں ود آل ڈیو رسپیکٹ میں ڈس ایگری کروں گا ریاض صاحب سے. رپورٹ میں کہیں یہ نہیں کہا کہ پاکستان دے رہا ہے, اس نے کہا پاکستان میں موجود ہیں یہ سینکچوریز. اچھا پھر اس نے دوسری چیز یہ کہی ہے کہ اس نے مطلب جو ضرب عضب کو سپورٹو بھی کیا ہے کہ ایک بہت بڑا آپریشن ہے جو کہ چل رہا ہے وہاں کے اوپر. However, میں اس حد تک ان سے ریاض صاحب سے فلی ایگری کروں گا کہ جب آپ رپورٹ پڑھیے اس میں جو انڈیا کا رول اور پاکستان کا رول اگر آپ اس سب کچھ پڑھیے تو آپ کو پریٹی مچ یہی فیلنگ ہوگی جو ریاض صاحب نے فرمایا کہ جیسے لگ رہا ہے کہ وہ انڈیا کو سپورٹو رول دینے کی کوشش کر رہے ہیں. کہ آپ دیکھیے کہ انڈیا کا جو رول دیا ہے وہ سب پازیٹیو رولز بتائے گئے ہیں, ہر چیز پازیٹیو, کہ وہ وہاں پہ یہ کرنا چاہ رہے ہیں, وہ وہاں پہ انہوں نے اتنے انویسٹمنٹ کی ہے, وہ یہاں جو انڈیا کا جو نیگیٹو رول ہے اس کو بالکل سے وہاں پہ کوئی ذکر نہیں ہے, حالانکہ اس کو بھی ڈالنا چاہیے تھا اس میں انہوں نے. اچھا دوسری چیز یہ ہے کہ ایون پاکستان میں بھی یہ کوشچن اٹھ رہا ہے, اور میری ایک ملٹری والے صاحب نے بتایا مجھے, اس کو اس طرح سے کلیریفائی کیا. کوشچن یہ اٹھ رہا ہے کہ اتنے دن سے ضرب عضب چل رہی ہے, کیجویلٹی تو کافی ہو رہی ہیں, اس میں تو کوئی شک نہیں ہے کہ بہت ساری کیجویلٹی ہوئی ہیں, لیکن ایک آدمی بھی پکڑا نہیں گیا, وہ لوگ کہاں ہیں؟ تو جو ملٹری کے ایک صاحب تھے, ان سے جب یہ سوال میں نے کیا تو انہوں نے یہ فرمایا, انہوں نے کہا کہ دیکھیے آپ سمجھتے نہیں ہیں کہ یہ جو ٹیررسٹ ہوتے ہیں ان لوگوں کی کوئی ایک جگہ پہ وہ نہیں ہوتی, یہ لوگ کانسٹنٹلی موو کرتے رہتے ہیں. تو یہ کہنا کہ آپ نے کارڈن آف کر دیا اس کا مطلب ہے وہ لوگ لاک ہو گئے, دس ناٹ ٹرو. کہ پورس ایریا ہے, وہ لوگ نکل بھی جاتے ہیں اور ہو سکتا ہے پہلے ہی نکل گئے, کہ ایون جب ضرب عضب نہیں بھی ہو رہا تھا ہاں اس وقت سے وہ لوگ کبھی وہاں ہوتے تھے کبھی یہاں ہوتے تھے. تو اس لیے یہ کہنا کہ آپ پکڑ نہیں پا رہے ہیں, دس از لٹل بٹ ٹو مچ ٹو آسک. اوکے ملٹری جو ہے آج کل ایک بہت بڑے ایریا میں جہاں پر آپریشن کرنے جا رہی ہے, وہ انہوں نے نام بھی بتایا تھا, دیکھیے مجھے ذہن سے اتر گیا, وہاں پر ابھی جو ہے وہاں کہا یہ جا رہا ہے کہ جو گراؤنڈ آپریشن ہوگا وہ بڑا ڈیفیکلٹ ہے, تو اس لیے ابھی وہاں پر بمبارڈمنٹ ہو رہی ہے, مطلب آرٹلری سے اور ہوائی جہاز سے, اور اس کے بعد دے آر گوئنگ ٹو موو ان دیٹ. تو چلیے دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے. لیکن جو یہ رپورٹ ہے اس میں یہ کہوں گا کہ اس میں جیسا ریاض صاحب نے فرمایا کہ مطلب اس میں ہیں ایسی چیزیں جو کہ آپ کوشچن کر سکتے ہیں. اینڈ آئی ایم گلیڈ کہ سرتاج عزیز صاحب نے خود مسٹر آلسن ایمبیسڈر آلسن سے اس چیز کے اوپر تو چلیے. تو لیکن انڈیا کا اس میں پھر رول آپ نے افغانستان کی حد تک تو وہ کیا, لیکن جو انڈیا پاکستان ٹینشن ہے اس پہ بھی ہم نہیں آئے ہیں. وہ جو ریڈ لائنز کی بات ہو رہی ہے اور جو جیٹلی صاحب نے اور لوگوں نے شو کیا ہے, وہ ویئر آر وی گوئنگ ود دیٹ, واٹس دی اپڈیٹ, واٹس دی فالو اپ؟ میں ان کا سن رہا تھا تسنیم صاحبہ کا, تسنیم اسلم صاحبہ کی پریس کانفرنس سن رہی تھی, بڑی انٹرسٹنگ چیزیں, اس میں سے دو چیزیں میں نے پوائنٹ آؤٹ کی. اچھا پہلے جو ریڈ لائن ہے وہ تو یہ ہے کہ جو ارون جیٹلی صاحب ہیں ڈیفنس منسٹر کا جو کام کر رہے ہیں آج کل انڈیا میں, انہوں نے فرمایا کہ پاکستان یا تو ان سے ہم سے انڈین گورنمنٹ سے بات کرے یا وہ بات کرے حریت کانفرنس سے. تو لیکن جو انٹرسٹنگ پارٹ میں نے دیکھا اس میں, جہاں پر انہوں نے اس چیز کو ٹوٹلی ریجیکٹ کیا, اس کے ساتھ ساتھ تسنیم اسلم صاحبہ نے فرمایا کہ انڈیا جو ہے وہ افغانستان سے جو اس کا ٹریڈ ہے اسے تو ہم کچھ نہیں چھیڑیں گے, وہ کرتا رہے, مطلب ایون آفٹر دس اسٹیٹمنٹ. دوسری چیز انہوں نے یہ فرمائی, وہ فرمانے لگیں کہ جو کراچی پورٹ ٹرسٹ ہے وہ انڈیا یوز کرنا چاہے اگر افغانستان سے ٹریڈ لنک میں تو ہمیں کوئی اعتراض نہیں. اچھا یہ بڑا انٹرسٹنگ چیزیں ہیں کہ ایک طرح سے انہوں نے جو وہاں کی جو ریاض صاحب نے پچھلے شو میں اس کا ذکر بھی کیا تھا کہ جو گورنمنٹ ہے وہاں پر اب وہ پل ہو رہی ہے, ایک طرف تو رائٹ ونگ ہندو اور ایک طرف جو ٹریڈ والے, مجھے کچھ لگا کہ جیسے انہوں نے وہاں کا جو سافٹ پارٹ ہے اس کو وہ کرنے کی کوشش کی, بزنس کمیونٹی انڈیا کے کہ یہ کہنے کی کہ بھئی آپ لوگ تیار رہیے کہ ابھی تو ہم کچھ نہیں کر رہے, لیکن یہ بھی ہو سکتا ہے کہ ہم اسے روک دیں, ٹریڈ کا ایشو ریز کر دیں بعد میں. چلیں دیٹس انٹرسٹنگ. ہاں تو ریاض صاحب لیکن آپ نے ابھی اس پہ یو ہیونٹ کوائٹ اوپائنڈ آن دا لیٹسٹ انڈین پوسچرنگ اینڈ پاکستانی رپلائی, اور وہ جو یہ ریڈ لائن تو از نان سینس,
کہ آپ یا تو ہم سے بات کریں یا ان سے بات کریں. This has never been an issue before. لیکن سٹینڈ تو پاکستان جو ہے وہ پاکستان جو ہے اس کا انسسٹنٹ یہ ہے، یہ کہنا، یہ ہم انڈینس کہتے ہیں نا کہ صرف بائیلیٹرل ایشو ہے، یہ بات صحیح نہیں ہے. یہ ہے کہ بائیلیٹرلی ہم اس کو ریزالو کرنے کی کوشش کریں گے جو سملا اگریمنٹ میں تھا. اور کہیں بھی سملا اگریمنٹ میں یہ نہیں لکھا کہ جناب یو این ریزولوشن جو ہیں وہ irrelevant ہو گئے، کینسل ہو گئے. اس میں بلکہ اس کے پہلی پیراگراف میں لکھا ہے کہ ہم یو این کے ریزولوشن اور پرنسپل کے حساب سے، اس کے چارٹر کے حساب سے یہ معاملات کو ہم ریزالو کریں گے. لیکن پوزیشن تو ان کی بہت دنوں سے یہ ہے انڈیا کی کہ شملہ کے بعد یو این ریزولوشن وہ غلط انٹرپریٹ کر رہے ہیں، لیکن ہے تو ان کی پوزیشن. لیکن یہ کبھی انہوں نے نہیں کہا کہ آپ کشمیریوں سے بات نہ کریں. یہ ریگولر فیچر رہا ہے، یہ نئی بات ہے. جب سے یہ مودی گورنمنٹ ہے یہ کہتے ہیں ان سے بات نہیں کرو. وہ کیسے ہو سکتا ہے؟ تو وہ ایشو تو بالکل دیٹ از اے نان اسٹارٹر. اگر وہ اس پہ انسسٹ کریں گے تو مزید بات چیت آگے بڑھ نہیں سکتا. دوسری بات یہ تسنیم اسلم نے یہ کہا ہے جو میں نے بھی سنا تھا کہ بھائی یہ کوئی آپ ہمارے اوپر فیور نہیں کر رہے ہیں ہم سے بات. ایک بہت بڑی ایشو ہے ہمارے درمیان جس کو ریزالو کرنا ہم دونوں کی رسپانسبلٹی. یہ کہنا کہ بھائی تم یہ کرو تو پھر ہم بات کریں گے، ایسی بات ہے کہ جناب ہم جیسے ایک بہت بڑا کنسیشن دے رہے ہیں ہم کو یہ بات کریں گے ہم سے. تو یہ بالکل احمقانہ بات ہے. چلیے ٹھیک ہے. آڈینس آپ نے کچھ کہہ رہے تھے آپ؟ نہیں، میں بس انٹرسٹنگ چیز ہے کہ میں پڑھ رہا ہوں آج کل کلدیپ نائر کی جو بایوگرافی ہے، آٹو بایوگرافی جو ان کی ہے، اس میں جو انہوں نے جو ذکر لکھا ہے کہ شاستری جی کے زمانے میں جو چیزیں چل رہی تھیں، تو مجھے لگتا ہے گول پوسٹ کچھ چینج ہو گئی ہیں. اس وقت وہ لوگ جو تھے بہت وہ تھے، مطلب انتھوزیاسٹک تھے کہ اب بات کریں اور پیس لائیں، اور ہم لوگ جو تھے ڈفرینٹ وے میں تھے اور اب جو ہے ادر وے اراؤنڈ. سو جسٹ چلیں، بہت ٹائم کی بات ہے جس کو ہمارے یہاں کہتے ہیں. چلیں آڈینس، آپ نے ہماری بات سنی. اس دفعہ ہم نے کوشش کی کہ ذرا امریکن سچویشن، ریجنل سچویشن، آن دا گراؤنڈ سچویشن ساری فالو اپ کی جائے. آپ بھی اب ہمیں ٹویٹر پہ آئی کراچی یا آئی کراچی POS کے نام سے ہمیں سجیشن، فیڈ بیک سب کچھ دے سکتے ہیں. اور پھر ہماری جو ویب سائٹ ہے aikarachi.org، اس پہ ہمارے شوز بھی دیکھ سکتے ہیں، کچھ تھوڑی ہسٹری بھی دیکھ سکتے ہیں، اور کامنٹس ہمیں دیتے رہیے. اور اگلے ہفتے پھر ملیں گے. ٹیک کیئر.